السلام علیکم، میرا نام محمد منصف ہے اور میں شیر جنا کلفٹن کا رہائشی ہوں. کل شام کو جب میں اپنے گھر پہنچا تو میرا گھر میں میرے بیوی بچے مجھے نہیں ملے. میں بہت پریشان ہوا اور پھر دو گھنٹے بعد میرے پاس ایک نامعلوم افراد کی کال آتی ہے کہ تمہارے بیوی بچے میرے پاس ہیں. اگر تم اپنے بیوی بچوں کو صحیح سلامت چاہتے ہو تو تم ابھی کال پہ اپنی بیوی کو طلاق دو، نہیں تو میں تمہارے بچوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا. اس بندے کی مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں اور میں بھی فوراً جیکسن تھانہ کے ماری پہنچا جہاں پہ میں پکی ایف آئی آر کٹوانے گیا، جنہوں نے میری پکی ایف آئی آر نہیں کاٹی اور مجھے کچی ایف آئی آر کاٹ کر انہوں نے میرے ہاتھ میں دے دی. بولا اب جاؤ تمہارا کام ہو جائے گا. پھر وہ میں کچی ایف آئی آر جا کے سی پی ایل سی گیا تو وہاں پر بھی انہوں نے جمع کر دی، وہاں سے بھی ابھی کوئی مجھے کال وہ رابطہ وابطہ نہیں ہو رہا ہے، جس وجہ میں بہت پریشان ہوں. تین دن مجھے ہو گئے، وہ بندہ بار بار کبھی میری بیٹی سے بات کرا رہا ہے، کبھی میرے چھوٹے بیٹے سے بات کرا رہا ہے. میرے تین بچے ہیں اور میرا بیچ والا بیٹا رضا، اس کی میرے سے بات نہیں کروا رہا. وہ میں بہت پریشان ہوں. میری گزارش یہ ہے کہ مجھے میرے بیوی بچے صحیح سلامت ملے. اور میں دوبارہ تھانے میں تین دفعہ جا چکا ہوں، وہ مجھے پکی ایف آئی آر نہیں کاٹ رہے، بول رہے آ جاؤ کل آؤ، میرا کوئی نہیں سن رہا. میں بہت تنگ آ کے، اب یہاں کوئی میڈیا والا بھی نہیں ہے، میں خود سے ریکارڈنگ کر کے اپنی ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں اور میری ڈی جی سے اور میری چیف جسٹس آف پاکستان عمران خان، وزیر اعظم سید مراد علی شاہ اور فلاح بھٹو صاحب سے درخواست ہے کہ میرے بیوی بچے مجھے صحیح سلامت ملے. اور اگر میرے بیوی بچے مجھے صحیح سلامت نہیں ملے تو اس کا ذمہ دار جیکسن تھانہ ہوگا. میری کوئی نہیں سنی جا رہی. میری درخواست ہے کہ میری بیوی بچے مجھے صحیح سلامت ملے اور اس بندے کو کیفر کردار سے پہنچایا جائے اور میری ایف آئی آر کاٹی جائے. اس بندے نے جب کال کی تو اپنا نام مجھے اس بندے نے کیسر بتایا تھا.